अमरीकी जंगी जहाजों को अपना हुर्मज में दाखिले से रोक दिया गया। ईरानी फौज का दावा। ईरानी मीडिया के मुताबिक 2 मिसाइलों से अमरीकी जंगी जहाजों को निशाना बनाया गया। ईरानी बहरिया ने सख्त फौरी वार्निंग देकर अमरीकी जहाजों को रोका। अमरीकी जहाज को रोकने के लिए ईरानी मिसाइल दागे गए। ईरानी फौज ने कहा कि अपना हुर्मज में दाखिल होने पर जहाजों पर हमले किए जाएंगे। ईरानी हिदायत पर अमल करने वाले जहाज अपना हुर्मज में महफूज रहेंगे। ईरान के मुकर्रर करदा निज़ाम में कोई तब्दीली नहीं की गई। तर्जमान पासदाना ने इनकलाब के मुताबिक जहाजों को तयशुदा रास्तों और कवायद के तहत सफर करना होगा। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाजों को रोका जाएगा। शिपिंग और इंश्योरेंस कंपनियां ईरानी अहकामात पर अमल करेंगी। अपना हुर्मज की सिक्योरिटी का कंट्रोल मुकम्मल तौर पर हमारे पास है। अमरीकी सेंटकॉम की बहरी जंगी जहाज को निशाना बनाने के ईरानी दावे की तरदीद। किसी अमरीकी नेवी शिप को निशाना नहीं बनाया गया। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक अमरीकी फौज ईरानी पानियों की नाकाबंदी बरकरार रखे हुए है। अमरीकी फौज प्रोजेक्ट फ्रीडम की मुआवनत कर रही है। सदर ट्रंप और चीनी हम मनसब की टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई है। चीन पर जोर देंगे कि अपना हुर्मज खुलवाने में हमारी हिमायत करे। अमरीकी वज़ीर खजाना स्कॉट बेसेंट की फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू। कहा, अमरीका अपना हुर्मज खोल रहा है, हमारा कंट्रोल मुकम्मल तौर पर है। आलमी शराकत दारों के लिए मुनासिब है वो ईरान पर दबाव बढ़ाए। गैस की कीमतें अमरीकी अवाम को मुतासिर कर रही है। यूएई की ईरान की जानिब से ड्रोन हमले की मजम्मत। हमला अबू धाबी के नेशनल ऑयल कंपनी से मुंसलिक बहरी जहाज पर अपना हुर्मज में किया गया। इमाराती हुकाम का कहना है तिजारती जहाजों को निशाना बनाना कबूल नहीं है। ड्रोन हमला आलमी बहरी रास्तों के लिए खतरा है। अपना हुर्मज को मुकम्मल तौर पर खोलना जरूरी है। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ताहम हमला कजाकी के मुतरादिफ है। अपना हुर्मज में अमरीकी धमकी का जवाब देने के लिए तैयार है। जंग के खात्मे के सिवा किसी मामले पर बात नहीं कर रहे। तर्जमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने कहा है, 14 नुकात पर पाकिस्तान के जरिए अमेरिका का जवाब मिल गया। जंग के खात्मे के लिए सुस्त सिफारती कोशिशों का जिम्मेदार अमेरिका है। इस्माइल बकाई ने कहा, अपना हुर्मज की सूरत हाल अमरीकी जाहियत का नतीजा है। अमेरिका के लिए ज्यादा मुतालबात से दस्तबरदार होना मुश्किल हो रहा है। अमेरिका ने कब्जे में लिए ईरानी जहाज और हमले को पाकिस्तान के हवाले कर दिया। नायब वजीर आजम इसहाक डार का एक्सपर्ट पैगाम। कहा, हमले के 22 अरकान को गुज़श्ता शब पाकिस्तान पहुंचाया गया। आज उन्हें ईरानी हुकाम के हवाले किया जाएगा। ईरानी जहाज मुरम्मत के बाद असल मालकान के हवाले कर दिया जाएगा। पाकिस्तान अमेरिका और ईरान का शुक्रिया अदा करता है। पाकिस्तान इलाकाई अमन और सलामती के लिए मुज़ाकरात, सिफारतकारी, सालसी की सहूलत फराहम करने के लिए पुरअज़म है। तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी का कहना है, पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए सिफारतकारी और मुकालमे की मुकम्मल हिमायत जारी रखेगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार का ईरानी वज़ीर खारजा से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की सूरत हाल, अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों पर गुफ्तगू। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक अब्बास इराकी ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार और मुखलिसाना सालसी की कोशिशों को सराहा है। इसहाक डार का मुकालमे और सिफारतकारी के फिरोग के अज़म का अयादा। इसहाक डार ने खित्ते में देरपा अमन के लिए सिफारती अमल जारी रखने पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, मसाइल के हल के लिए बातचीत और सिफारतकारी ही वाहिद रास्ता है। अमेरिका तनाज़ा से बचने के लिए फेस सीविंग चाहता है। अमेरिका को नामुमकिन जंग या खराब डील में किसी एक का इंतखाब करना होगा। ईरानी पासदारा ने इनकलाब का अमेरिका को वाज़िया और दो टोक पैगाम। खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर ने अमेरिका के साथ जंग दोबारा शुरू करने का खदशा जाहिर कर दिया। कहा, शवाहिद से जाहिर होता है अमेरिका किसी माहदे की पासदारी नहीं करता। ईरानी अफवाज किसी भी मुहिम जोई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से मुतल्लिक मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, CDA का मौक़िफ़ भी है, ये गैर कानूनी तौर पर बेचा गया। कमेटी के सामने भी यही मौक़िफ़ रखेंगे। जीत कानून की होगी। उन लोगों के पीछे भी जाना चाहिए जिन्होंने मुल्क को नुकसान पहुँचाया।
مارکا حق میں پاکستان کی شاندار فتح کا 1 سال مکمل۔ کراچی میں سندھ حکومت کی جانب سے پروقار تقریب۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے تقریب سے خطاب میں مارکا حق پاکستان کی تاریخ کا سنہرا باب ہے۔ مارکا حق میں پاکستانی قوم نے مثالی اتحاد، جذبے اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ ہر پاکستانی نے اپنا کردار بخوبی نبھایا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا، ہمارے سفارتکاروں نے سفارتی محاذ پر بھی دشمن کا بھرپور مقابلہ کیا ہے۔ بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کر کے الزام پاکستان پر لگایا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا پاکستان نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا، مارکا حق میں کامیابی کا دن کسی تہوار سے کم نہیں ہے۔ آپریشن بنیاد المرصوص میں پاکستان نے بھارت کو عبرتناک شکست دی۔ معروف صنعت کار عارف حبیب نے کہا، مارکا حق میں کامیابی کے بعد دنیا بھر میں پاکستان کا سر فخر سے بلند ہوا۔ عقیل کریم ڈیٹی نے کہا، معاشی میدان میں پاکستان کے لیے جلد اچھے دن آ رہے ہیں۔ مارکا حق بنیاد المرصوص کی فتح کا 1 سال مکمل ہونے کی تقریب میں آپریشن کی کامیابیوں پر مبنی دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ تقریب میں اداکارہ نادیہ خان اور سلطانہ صدیقی سمیت مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے۔ آئینی عدالت کا کئی ماہ عدالتی فیصلے محفوظ رکھنے اور سنانے سے قبل لیک ہونے کے آئینی عدالت نے کہا، ہائی کورٹ محفوظ شدہ فیصلوں 90 دن میں سنانے کی پابند ہے۔ مقررہ مدت کے بعد سنایا گیا فیصلہ اسی بنیاد پر ہی کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس رولز قوانین کا درجہ رکھتے ہیں۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والے کو نتائج سے بھی بھگتنا ہوگا۔ بینچ ممبران کا جانے انجانے میں سنائے جانے سے قبل فیصلہ لیک کرنا رولز کے خلاف ہے۔ تمام ججز اور عدالتی عملہ رولز پر عمل درآمد کا مکمل پابند ہوگا۔ زیر التوا مقدمات کا بوجھ ہو تو انصاف کی بروقت فراہمی ضروری ہے۔ کچھ عرصے سے فیصلہ محفوظ کرنے کے رجحان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے پاکستان شپنگ کارپوریشن کی اپیل نمٹا دی ہے۔ عدالت کا فیصلہ عمل درآمد کے لیے تمام ہائی کورٹس کو بھجوانے کا حکم۔ پنجاب میں مانسون سے پہلے کی تیاریاں مکمل۔ جون کے آخر تک 52 شہروں کو جدید مشینری کی فراہمی۔ واٹر ڈرینج کا 40% مکمل کام کر لیا گیا۔ پنجاب بھر میں سروس روڈز کی فوری مرمت، اپ گریڈیشن کا حکم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب ڈیولپمنٹ پلان کی پیش رفت پر اجلاس کیا گیا ہے۔ صوبے کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب میں 27 نئے سہولت بازاروں کی تکمیل کے لیے 2 ماہ کی ڈیڈ لائن دے دی۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں 13 سہولت آن دی گو بازار قائم کیے جائیں گے۔ 27 نئے سہولت بازاروں کے قیام سے 1300 نئے کاروبار شروع ہوں گے۔ 600 سے زائد افراد کے لیے براہ راست ملازمت کے مواقع پیدا ہوں گے۔ امریکی صدر کے اعلان کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی آ چکی ہے۔ WTI کروڈ کی قیمت $101 فی بیرل ہو گئی۔ برینٹ کروڈ آئل $107 فی بیرل پر آ چکا۔ مربان کروڈ $113 فی بیرل پر ہو گیا۔ کویت سے 8 کروڑ لیٹر ڈیزل سے بھرا جہاز کراچی پورٹ پہنچ چکا ہے۔ PNCS کا خیرپور جہاز کراچی پہنچا۔ 3 دن پہلے PNSC خیرپور جہاز آبنہ حرمت سے گزرا تھا۔ ذرائع کے مطابق حالیہ ایران امریکہ کشیدگی کے باوجود پاکستانی جہاز کو محفوظ راستہ فراہم کیا گیا۔ ملک کے بیشتر حصوں میں سورج آگ برسانے لگا۔ درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرم ہوائیں چلنے سے پارہ مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ نواب شاہ میں 46، دادو میں 45 اور مٹی میں 44 ڈگری کی پیشگوئی کی گئی۔ شہریوں کو تیز دھوپ سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ ادھر اسلام آباد اور راولپنڈی میں بارش 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ NTMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر ژالہ باری کی پیشگوئی۔ پوری دنیا کو موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے پاکستان بھی متاثر ہو رہا ہے۔ چیئرمین NTMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کی میڈیا بریفنگ، کہا زمین کے درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔
درجہ حرارت میں اضافہ دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ اس سال گرمی کی شدت زیادہ ہوگی۔ اور پشاور زلمی دوسری بار پی ایس ایل کی چیمپئن بن گئی۔ فائنل میں پشاور زلمی نے حیدرآباد کنگز مین کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ حیدرآباد کنگز مین کے دیے گئے 130 رنز کے چھوٹے ہدف کے تعاقب میں زلمی کو ابتدا میں مشکلات کا سامنا رہا۔ پشاور زلمی نے مطلوبہ ہدف 5 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ السلام علیکم، ایجے نیوز کے ساتھ میں ہوں فرحان اکبر خان۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلیٹن کا آغاز کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ اور اگر اللہ تم کو کوئی سختی پہنچائے تو اس کے سوا